वालेकुम फर्स्ट ईयर, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। आज हमारा नया लेक्चर स्टार्ट होने लगा है जिसका नाम है उसवे रसूल अकरम। ये बाब दोयम का है। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल आलमीन के बारे में हमने ये आज पढ़ना है। इसको हम क्लियरली पढ़ेंगे और इसको हम देखेंगे कि इसमें शॉर्ट क्वेश्चन पे हाईलाइट कर दूंगी मैं, और वैसे जो इम्पोर्टेंट हेडिंग्स होंगी उसको मैं मार्क करवा दूंगी, लिख दूंगी। ठीक है, इसको आपने गौर से समझना है और गौर से देखना है। कोई भी पार्ट इसका स्किप नहीं करना, ताकि आपको किसी चीज़ का ऐसा ना हो कि उसको समझ ना आए तो आपको प्रॉब्लम ना हो। तो हम अपना लेक्चर शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा। अच्छा, इसकी ये हेडिंग बनेगी तमाम जहानों के लिए रहमत। ठीक है, सबसे पहले आप ये हेडिंग लिखेंगे। अगर ये क्वेश्चन आता है तो आपने उसमें ये वाली हेडिंग लिखनी है। अल्लाह ताला ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा। अल्लाह ताला का इरशाद है, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। सूरह अंबिया की 107 पे ये आयत है। इसका तर्जुमा है, हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा। अच्छा, ये वो वाली आयत है जो आप अपने पास नोट्स में लिख सकते हैं, ताकि आपको कल को ये याद करनी पड़े और इसको लिखना पड़े तो आपको आसानी हो। ये दूसरे क्वेश्चन आंसर में भी इस्तेमाल हो सकती है, आपके तर्जुमातुल कुरान के हेडिंग्स में भी इस्तेमाल हो सकती है। छोटी सी आयत है, इसका तर्जुमा भी आप याद करके लिख सकते हैं। आगे है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़िंदगी को पूरी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को पूरी इंसानियत के लिए नमूना हिदायत करार दिया गया है। सूरह अहज़ाब की 21 पे ये आयत है, लक़द काना लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसनतु। ये इसका तर्जुमा है, तहकीक तुम्हारे लिए रसूलुल्लाह की ज़िंदगी में बेहतरीन नमूना है। ठीक है, ये भी शॉर्ट जो है एक आयत आप याद करके रख सकते हैं। इसके अलावा एक क्वेश्चन बन सकता है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी पर कोई एक आयत लिखें। ठीक है, या अल्लाह ताला ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम जहानों के लिए रहमत बना कर भेजा, तो इसके बारे में कोई एक आयत लिखें। ठीक है, आपने ये लिख देनी है। इसके बाद है उम्मत पर शफ़क़त और रहमत। अल्लाह ताला ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में इरशाद फरमाया है। ये आप पूरी आयत याद करने की ज़रूरत नहीं है, अगर कर लें। सूरह तौबा की आखिरी 2 आयतें हैं, आखिरी आयत है, अगर ये कर लें तो बहुत अच्छा है। इसका तर्जुमा है, मुसलमानों तुम्हारे पास अल्लाह के एक रसूल आए हैं जो तुम में से ही हैं। तुम्हारा रंज कलफत में पड़ना उन पर बहुत शाक पड़ गुजरता है। वो तुम्हारी भलाई के बड़े ही ख्वाहिशमंद हैं। वो मोमिनों पर नहायत शफ़क़त करने वाले और मेहरबान हैं। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफ़क़त और रहमत के बारे में कोई आयत लिखें, तो आप ये वाली लिखेंगे। ठीक है, इसके बाद हम आ जाते हैं आगे। वो लिखा है यहाँ पर, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मकरूज़े असहाब का कर्ज अपने पास से अदा फरमाते, बहालत ज़रूरी नमाज खुतबा मुख्तसर फरमा देते, यहाँ तक कि बकौल हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा अपने पसंदीदा अमल को भी इसलिए तर्क फरमा देते कि कहीं वो अमल उम्मत पर फ़र्ज की हैसियत से आयद ना हो जाए। ठीक है, आगे है, मसलन नमाज तरावी सिर्फ 3 दिन मस्जिद में अदा फरमाई, सही बुखारी की ये हदीस है। और बाद अज़ां ये ख्याल की मानिया हुआ, यानी आया जहन में, इनकारी हुआ कि नमाज तरावी उम्मत पर फ़र्ज़ ना कर दी जाए। आजकल आप देखते हैं कि लोगों ने ये कॉन्सेप्ट बना लिया है कि तरावी की नमाज़ पढ़ी जाएगी तब ही रोज़ा होगा, और फ़र्ज़ नमाज़ों से ज़्यादा तरावी नमाज पर तवज्जो दी जाती है। ऐसा कुछ भी नहीं है। यहाँ पे ये बात क्लियर इसमें नज़र आ रही है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्याल मानिया हुआ, यानी ख्याल आया कि ऐसा ना हो कि नमाज तरावी उम्मत पर फ़र्ज़ कर दी जाए। इस तरह उम्मत को इबादत और मामलात में दुश्वारी से बचाने के लिए रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्र भर फ़िक्र की। मसलन मिसवाक के बारे में फ़रमाया। अब यहाँ पर मिसवाक के बारे में कोई आयत लिखें या कोई हदीस लिखें, या आपने ये वाली लिख देनी है। अगर उम्मत को दुश्वारी ना होती तो मैं इन्हें हर नमाज से पहले मिसवाक करने का हुक्म देता। सही बुखारी की हदीस है। सही बुखारी आगे लिख के आप ये हदीस लिख सकते हैं। आगे है, गर्ज ये कि खल्क़े खुदा और खालिक़ अर्ज़ व समा दोनों शाहिद हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिल मोमिनीन रऊफ़ुर रहीम हैं, यानी ईमान वालों पर नहायत शफ़क़त और मेहरबान के बेहतरीन मज़दाक़ हैं। इसके बाद ये लास्ट में है, काफ़रों पर रहमत, यानी सिर्फ मुसलमानों पर रहमत नहीं थी, काफ़रों पर भी रहमत के बारे में यहाँ पर है। गुज़िश्ता उम्मतें अपनी नाफरमानी और गुनाहों के सबब मुख्तलिफ अज़ाबों में मुब्तला हुई। किसी कौम की सूरत मस्ख़ कर दी गई, किसी पर तूफ़ान का अज़ाब आया और किसी की बस्ती को उल्ट दिया गया, लेकिन हज़ूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजूद की ये बरकत से कुफ़ार मक्का बावजूद अपनी सरकशी के दुनिया में अज़ाब अज़ीम से महफूज रहे।
اس کے بعد نیکسٹ پیج پہ ہمارے پاس ہے اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، ٹھیک ہے. یہ آیت آپ نے اسی شارٹ اس میں یاد کر لینی ہے، جیسے کہ لکھا ہے وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ. سورہ انفال کی یہ 33 پر آیت ہے. اس کو آپ شارٹ آیتس میں لکھ لیجئے گا، یہ آپ یاد کر لیجئے گا. ایک دفعہ نظر سے بھی دہرا لیں گے نا ایگزام سے پہلے تو یہ یاد رہ جائیں گی. آگے ہے ایک دفعہ صحابہ، اچھا یہ اب آ جائے گا ان کا واقعہ، یہ واقعہ آ جائے گا، ٹھیک ہے. یہ آپ نے ہیڈنگ لکھ لینی ہے. ایک دفعہ صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ مشرکین کے لیے بد دعا کریں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں لعنت کرنے والا نہیں بلکہ میں تو صرف رحمت بنا کر بھیجا گیا ہوں. حضرت طفیل بن عمرو روسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قبیلہ دوس میں دعوت اسلام کے لیے بھیجا. واپسی پر انہوں نے عرض کیا قبیلہ دوس ہلاک ہو گیا ہے کیونکہ ان لوگوں نے نافرمانی کی ہے، اطاعت سے انکار کر دیا ہے. لوگوں کو گمان ہوا کہ یہ سن کر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بد دعا کریں گے، مگر آپ نے ان کے لیے دعا کی. اب یہ بھی شارٹ میں آ جائے گی. حدیث کی الگ سے لائن بنا لیجئے گا اور آیات کی الگ سے بنا لیجئے گا، ٹھیک ہے. ترجمہ ہے اللہ قبیلہ دوس کے ہدایت دو اور ان کے دائرہ کو اسلام میں لا. ان کو دائرہ اسلام. غزوہ احد میں حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک شہید ہو گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ اقدس خون سے تر تھا، مگر مخالفین اسلام کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک پر دعائیہ الفاظ جاری تھے. عورتوں پر شفقت آ جاتا ہے، یہ ہم پہلے بھی پڑھ چکے ہیں لیکن پھر اسے ایک بار ریوائز کر لیتے ہیں. عورتوں پر شفقت. اسلام سے قبل معاشرے میں عورتوں کی کوئی عزت نہ تھی، وہ ظلم و ستم کا شکار تھیں. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ان عزت و احترام بخشا اور ان کے حقوق و فرائض کا تعین کیا اور ان کو ماں، بیٹی اور بیوی تینوں حیثیتوں میں عزت عطا کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الجنت تحت اقدام الامہات. سیوطی میں یہ حدیث ہے، اس کا جمع ہے جنت ماؤں کے قدموں تلے ہے. امہاتی ہی نہیں ہے، امہاتی ہے، ٹھیک ہے. عرب کے لوگ ننگو آر یا بھوک و افلاس کی وجہ سے اپنی اولاد کو قتل اور لڑکیوں کو زندہ دفن کر دیتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کبیر رسم کو ختم کیا اور لڑکیوں کو گھر کی زینت اور گھر والوں کے لیے باعث رحمت قرار دیا. یتیموں کا والی، ٹھیک ہے. یتیموں اور غریبوں کے لیے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی سراپا رحمت ہے. اچھا اب یہاں پر کبیر رسم کا خاتمہ بھی آپ لکھ سکتے ہیں اس کی ہیڈنگ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے یتیموں اور بیواؤں کا کوئی والی نہ تھا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یتیموں کی نگہداشت کی فضیلت بیان کرتے ہوئے شہادت کی انگلی اور درمیانی انگلی کو فرمایا. بخاری مسلم میں یہ حدیث ہے انا وقافل الیتیم فی الجنت ہاکذا. ترجمہ ہے میں اور یتیم کی نگہداشت کرنے والا بہشت میں یوں ساتھ ساتھ ہوں گے. یعنی دونوں فنگرز سے دونوں انگلیوں کو ملا کر آپ نے اشارے سے اس طرح بتایا. حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ بنت امیس زوجہ حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں کہ جس دن جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ غزوہ مؤتہ میں شہید ہوئے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے ہاں تشریف لائے اور فرمایا اسماء جعفر کے بچوں کو بلاؤ. میں نے بچوں کو خدمت اقدس میں حاضر ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں سینے سے لگایا اور رو پڑے. میں نے عرض کیا یا رسول اللہ شاید آپ رضی اللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جعفر کی طرف سے کچھ خبر آئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ آج شہید ہو گئے. غلاموں کا مولا. اس دور میں غلاموں کے ساتھ بڑا ظالمانہ سلوک کیا جاتا تھا. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے ساتھ شفقت اور مہربانی کا سلوک اختیار کرنے کی تاکید فرمائی اور حکم دیا کہ تمہارے غلام تمہارے بھائی ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے تمہارا ماتحت بنایا ہے. تم جو کھاؤ ایسا ہی انہیں بھی کھلاؤ اور تم خود بھی پیو اور ویسا انہیں بھی پلاؤ اور ان کی طاقت سے زیادہ ان پر کام کا بوجھ نہ ڈالو. بچوں پر رحمت. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بچوں پر نہایت شفقت فرماتے تھے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر بچوں کے پاس سے ہوتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام کرتے اور رک کر پیار کرتے. ایک روز آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حسن بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پیار کر رہے تھے کہ اقرا بن حابس تمیمی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس موجود تھے کہنے لگے میرے 10 لڑکے ہیں، میں نے کبھی کسی کو یوں پیار نہیں کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من لا یرحم لا یرحم. جو شخص رحم نہیں کرتا اس پر رحم نہیں کیا جائے گا. اب یہ بھی بالکل چھوٹی سی حدیث ہے اور یہ بڑی جگہ پر آپ کو کام آ سکتی ہے، بڑی ہیڈنگ میں آپ اسے استعمال کر سکتے ہیں. اس کو بھی آپ یاد کر لیجئے گا.
حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شان رحمت یہ تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم انسان تو انسان جانوروں تک کے لیے باعث رحمت تھے. آپ نے ہمیشہ جانوروں سے بھی اچھے سلوک کی تاکید فرمائی. ٹھیک ہے، اب یہ جو ہے تھوڑی سی خالی جگہ کا کر لیتے ہیں جو ہمیں آ سکتی ہے. یہ والا آ سکتا ہے. ٹھیک ہے، اس کے علاوہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ہے کہ جو تمہارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے جو تم کھاؤ وہ انہیں بھی کھلاؤ، اور جو تم پہنو ویسا انہیں بھی پہناؤ. یہاں تک. ٹھیک ہے، عورتوں کے بارے میں دیکھ لیتے ہیں کیا ہمارے پاس اہم چیز ہے. اچھا، یہ والی ہیڈنگ بھی یہ والی لائن بھی آپ کر لیں، اس میں ایم سی کیوز آ سکتا ہے. اچھا، یہاں پہ کوئی نہیں ہوگا. اس کے علاوہ ہم یہاں پہ بھی چیک کر لیتے ہیں. یہ جو ہے یہاں پر یہ والی لائن بھی ہے، یہ والی. ٹھیک ہے، اور اس میں کوئی ویسے یہ امپورٹنٹ کویسچن ہے لیکن اس میں کوئی اتنی خاص مجھے چیز نظر نہیں آئی جو بکس والوں نے ہائی لائٹ نہ کی ہو. امید کرتی ہوں کہ آج کی جو ویڈیو ہے آپ کو بڑے اچھے سے سمجھ آئی ہوگی، بڑے اچھے سے اس کو آپ نے دیکھ لیا ہوگا. کہاں کوئی ریڈنگ میں اگر آپ کو پرابلم ہے یا کوئی لفظ آپ سے صحیح سے ادا نہیں ہو رہا تو وہ آپ دیکھ لیجئے گا. یہاں آگے نیکسٹ ہم پڑھیں گے اخوت. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. جن لوگوں نے ابھی میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا، جن اسٹوڈنٹس کو پرابلم ہے وہ اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو سے آپ لوگ باخبر رہ سکیں. نیکسٹ لیکچر اخوت تک کے لیے ہم ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. اللہ حافظ.